الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد محترم ناظرين الكرام السلام عليكم ورحمة الله حضرت يعلى العامري رضي الله تعالى عنه روایت فرماتے ہیں کہ حضور اکرم صلى الله عليه وآله وسلم نے ارشاد فرمایا حسين مني وأنا من حسين حسین مجھ سے ہے اور میں حسین سے ہوں احب اللہ من احب حسینا اللہ تبارک و تعالی اس سے محبت کرتا ہے جو حسین سے محبت کرتا ہے جو حسین سے محبت کرے اللہ اس سے محبت کرتا ہے حب حسین ہم جس طرح سے پچھلے ایپیسوڈ میں ہم نے بتایا پچھلے ایپیسوڈز میں ہم نے بتایا کہ حسین علیہ السلام سے محبت یہ ایمان کا حصہ ہے اہل بیت کرام خاصتاً پنجتن کرام سے محبت کرنا یہ ایمان کا حصہ ہے اور یہ ایک لازمی جز ہے آئیے ہم دیکھتے ہیں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حضرت سیدنا امام حسین علیہ السلام سے کیسی محبت کرتے اور ان کے ساتھ معاملہ کیسا کرتے یعنی ان کا رویہ انداز معاملت کا امام حسین علیہ السلام سے کس طرح سے ان کا بیہیو رہتا تھا آئیے ہم اس پر تھوڑے سے اس سے متعلق روایات پڑھتے ہیں حضرت سلمان رضی اللہ تعالیٰ روایت فرماتے ہیں کہ ہم ایک مرتبہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ بیٹھے تھے ہم حلقہ بنائے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے فیضیاب ہو رہے تھے کہ اتنے میں ام ایمن رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ تیزی سے آئیں اور عرض کرنے لگی یا رسول اللہ حسن و حسین کھو گئے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم مسجد میں بیٹھے تھے اور بتاتے ہیں کہ یہ حضرت سلمان کہتے ہیں یہ اس وقت کی بات ہے جبکہ دھوپ تیز ہو چکی تھی تیز دھوپ تھی گرمی کا وقت تھا اس ٹائم پر آئے اور عرض کرنے لگی یا رسول اللہ حسن و حسین کھو گئے پتہ نہیں کہاں چلے گئے حضور صلی اللہ علیہ وسلم اسی وقت اٹھے حضور صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرمائے سارے لوگوں کو چلو اپنے اپنے راستے پر نکل جاؤ اور ڈھونڈنے لگو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھی ڈھونڈنے نکلے حضرت سلمان کہتے ہیں ہم میں سے ہر شخص الگ الگ رخ پر نکل گیا تھا سب تلاش کرنے لگے حضور اکرم اور میں حضرت سلمان کہتے ہیں سب الگ الگ راستے پر نکلے میں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پیچھے پیچھے چلا گیا ان کے ساتھ تلاش کرتے ہوئے تو ہم نے ایک جگہ جا کر دیکھا کہ حسن یعنی کافی باہر کے حصے میں جنگل کے حصے میں حسن و حسین علیہ السلام دونوں جو ہے ایک دوسرے کو اس طرح سے چمٹے ہوئے ہیں دونوں بھائی بالکل چھوٹے شہزادے کم عمر دونوں ایک دوسرے کو پکڑے ہوئے ہیں اور سامنے ایک بہت بڑا سانپ کھڑا ہے ان کے سامنے آ کر پھن کھولے کے تیار ٹھہرا شجاع قائم علی ذنبہ ایک ازدہا ان کے سامنے آیا اور پھن کھول کر ان کے سامنے کھڑا ہو گیا وہ دونوں ڈر کے ایک دوسرے کو پکڑ لیے تھے اور فرماتے وہ حضرت سلمان کہتے ہیں ایسا لگ رہا تھا اتنا طاقتور وہ ازدہا تھا ایسا لگتا تھا جیسا اس کے منہ سے آگ نکل رہی ہو اتنی تیزی اس کے اندر تھی جب حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تیزی سے اپنے شہزادوں کے قریب گئے تو وہ جو ازدہا تھا وہ شہزادوں کی طرف سے پلٹ کر حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی طرف رخ کیا اور حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے کچھ گفتگو کیا وہ ازدہا کیونکہ بعض انبیاء کو اللہ تبارک و تعالی جانوروں سے بھی گفتگو کرنے کی صلاحیت عطا فرماتا اور حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھی سارے جانوروں کی زبان جانتے تھے تو وہ ازدہا حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے کچھ دیر گفتگو کیا حضرت سلمان کہتے ہیں وہ کچھ گفتگو کیا اور اس کے بعد آہستہ سے وہ وہاں سے چلا گیا اپنے کچھ بلوں میں سے سوراخوں میں سے جو سوراخوں میں سانپ رہتے وہ ایک سوراخ میں وہ چلا گیا پھر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حسن و حسین دونوں کو ایسے اس طرح سے الگ الگ کیے وہ دونوں ایک دوسرے کو جو چمٹے ہوئے تھے پکڑے ہوئے تھے تو دونوں کو الگ الگ کیے اور ان کے چہرے پر اپنے ہاتھ پھیرے اور ان کو اپنے گلے سے لگائے اور فرمائے بی ابی و امی انتما حسن و حسین تم دونوں پر میرے ماں باپ قربان ہو جائے ما اکرمکما علی اللہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے نزدیک تم لوگ کا کتنا اونچا مقام ہے اب حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے الفاظ آپ دیکھیں کیا فرما رہے ہیں ایک تو ان کو الگ الگ کیے اور ان کو تھوڑا نارمل کیے ریلیکس کیے ان کو ایک سکون عطا فرمائے سیکیور ان کو سیکیور محسوس کروائے اور اس کے بعد ان کے چہرے پر ہاتھ پھرا کر فرماتے ما اکرمکما علی اللہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے نزدیک تم دونوں کا کتنا اونچا مقام ہے حضرت یہ جو اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس اونچا مقام کا جو ذکر ملتا ہے وَكَانَ عِنْدَ اللَّهِ وَجِيهًا انبیاء کے لیے حضرت موسیٰ علیہ السلام کے لیے قرآن میں آتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے نزدیک موسیٰ علیہ السلام کا بڑا اونچا مقام ہے
اور حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں اللہ تعالیٰ کے نزدیک کتنا اونچا مقام ہے حسن و حسین علیہم السلام کا۔ یہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نبوت کے اتنے قریبی فیض یاب ہے کہ اتنا اونچا مقام اللہ تبارک و تعالیٰ کے نزدیک ان کا ہے۔ اور ایک روایت میں آتا ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب نماز پڑھتے، حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ کہتے جب حضور وسلم نماز پڑھتے تو ہوتا ایسا کہ حسن و حسین آ کر رضی اللہ علیہ السلام آ کر ان کے پیٹھ پر چڑھ جاتے، حسن و حسین رضی اللہ عنہما آ کر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پیٹھ پر چڑھ جاتے، فباعدہم الناس، تو لوگ اٹھ کر آئے، حضور وسلم سنت پڑھ رہے تھے، غالباً نفل نمازیں پڑھ رہے تھے، جب لوگ نے دیکھا کہ وہ حسن و حسین علیہ السلام ان کے پیٹھ پر چڑھ گئے تو وہ لوگ آگے آ کر جو ہیں وہ حسن و حسین کو ہٹانے لگے۔ وقال النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دعوہما بأبیہما وأمی، حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سجدے میں سے یہ الفاظ فرمائے کہ میرے بچوں پہ، میرے ماں باپ قربان، ان کو میرے پیٹھ پہ بیٹھے رہنے دو، میرے ماں باپ میرے بچوں پہ قربان، حسن و حسین پر میرے ماں باپ قربان، ان کو میرے پیٹھ پر رہنے دو۔ یہ اس وقت کی بات ہے جب نماز کے اندر گفتگو کی پرمیشن تھی، ابتدائی اسلام میں جب نماز ابتدا میں فرض ہوئی تو اس وقت بات کرنے کی اجازت تھی نماز کے دوران، اگر ضروری بات ہو، غیر ضروری بات نہیں کر سکتے تھے، جو اگر کوئی ضروری بات ہو تو اپنے نماز کے دوران بھی وہ بات کر سکتے تھے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حسن و حسین کا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پیٹھ پر چڑھ کر کھیلنے کو اتنی اہمیت دیا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نماز میں صحابہ کو روک دیے کہ مت ان کو اتارو۔ اور اسی طرح کی روایت جب بعد میں جب نماز میں پابندی آ گئی تھی کہ اب بات نہیں کر سکتے، اس وقت بھی ایسا ہوا اتفاق کہ حسن و حسین حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پیٹھ مبارک پر چڑھ کر بیٹھ گئے جبکہ حضور سجدے میں تھے۔ کچھ صحابہ جن کو پتہ نہیں تھا کہ حضور روکتے ہیں، نہیں ہٹانا کہتے، صحابہ کو نہیں معلوم تھا، کچھ نئے صحابہ تھے، وہ آئے اور وہ حسن و حسین کو ہٹانے لگے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم ہاتھ کے اشارے سے ان کو منع کر دیے کہ نہیں بچوں کو رہنے دو، جب بولنے پر پابندی تھی، نماز میں منع ہو گیا تھا بولنا، تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم ہاتھ کے اشارے سے ان کو بتا دیے کہ شہزادوں کو کھیلنے دو۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اتنا مقام اور اتنی یعنی ان کا اہتمام امت کو بتایا کہ حسن و حسین کا علیہم السلام کا کیا مقام ہے۔ حضرت ابو بریدہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ایک مرتبہ ہم کو خطبہ دے رہے تھے، یخطبنا اذ جاء الحسن والحسین علیہم السلام، فرماتے ہیں کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہم کو خطبہ فرما رہے تھے کہ اتنے میں حسن و حسین علیہم السلام چل کر آئے، علیہما قمیصان احمران، اور وہ دونوں پر ریڈ کلر کے کرتے، لال کلر کے کرتے پہنے ہوئے تھے، سرخ لال ریڈ کلر کے کرتے ہوئے پہن کر دونوں شہزادے آ رہے ہیں، کم عمر بچے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم منبر پر ہے اور خطبہ فرما رہے ہیں، یہ دونوں آ رہے تھے، یمشیانی و یعثران، وہ چل کر آ رہے تھے اور آنے میں وہ لڑکھڑا رہے تھے، چھوٹے کم عمر ہے نا تو کبھی چلتے کبھی جھوک نکلتا کبھی اس طرف اس طرف، تو وہ چل کے آ رہے تھے اور لڑکھڑا رہے تھے۔ فنزل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم من المنبر، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خطبے کو روکے اور منبر سے نیچے اتر گئے۔ اب دیکھیں آپ، خطبہ کون سا عمل ہے؟ خطبہ کا مسئلہ یہ ہے جب خطبہ جمعہ ہوتا ہے تو قاعدہ یہ ہے کہ اس دوران کسی کو بات کرنے کی اجازت نہیں ہوتی ہے، جو لوگ سن رہے ہیں ان کی بات بتا رہا ہوں، خطبہ دینے والا تو بہت بڑی بات ہے، جو خطبہ سن رہا ہے اس کو بھی درمیان میں بات کرنے کی اجازت نہیں، صرف بات کرنے کی اجازت نہیں کہ اگر کوئی دوسرا آدمی بات کرے تو اس کو روکنا بھی منع ہے، من قال اسکت فقط لغا، یہ قاعدہ ہے خطبہ جمعہ میں، اگر کوئی کسی کو کسی دوسرے شخص کو یہ کہے کہ خاموش بیٹھو تو اس نے بھی، خاموش بیٹھو کہنے والا بھی غلطی کر دیا۔ اتنی زیادہ خاموشی کا اہتمام ہوتا ہے خطبہ جمعہ کے موقع پر، اتنی زیادہ پابندی ہے، وہ اس طرح کے موقع پر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خطبہ روک کر منبر چھوڑ کر نیچے اتر گئے، جی فحملہما ووضعہما بین یدی، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم منبر سے اترے اور ان دونوں کو اٹھا لیے اور ان دونوں کو اپنے سامنے رکھ لیے اور ارشاد فرمائے، ثم قال صدق اللہ انما اموالکم و اولادکم فتنہ، اللہ تعالیٰ نے سچ فرمایا کہ تمہارے اموال اور تمہاری اولاد تمہارے لیے امتحان ہے،
آزمائش ہے. فَنَظَرْتُ إِلَى هَذَيْنِ الصَّبِيَّيْنِ يَمْشِيَانِ وَيَعْثُرَانِ, میں نے اپنے ان دونوں شہزادوں کو دیکھا, یہ چلتے چل رہے تھے اور لڑکھڑا رہے تھے. فَلَمْ أَصْبِرْ, میں رک نہیں سکا, میں رکا نہیں. حَتَّى قَطَعْتُ حَدِيثِي وَرَفَعْتُهُمَا, یہاں تک کہ میں اپنے خطبے کو روک دیا اور ان کو گود میں اٹھا لیا. اب دیکھیں آپ, حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سیدنا امام حسن اور حسین علیہم السلام کو کیا مقام دیتے؟ کیا آج کے دور میں اس طرح دوسرے بچوں کے ساتھ کیا جا سکتا ہے؟ کیا یہ سب کے لیے ہے؟ نہیں, یہ سب کے لیے نہیں ہے. یہ کون ہے؟ یہ حسن اور حسین ہیں. کون ہے حسین, کون ہے حسن؟ یہ وہ لوگ ہیں جو سب سے بڑی عبادت, یعنی نماز میں آپ دیں ارکان اسلام لے لیں آپ, کلمے کے بعد جو سب سے بڑی عبادت کا ذکر ہے نماز, اس نماز کے اندر ان پر درود بھیجنا ہوتا ہے. یعنی ایسا نہیں کہ امام حسن امام حسین کو کوئی یاد کر لے تو اس سے نماز بگڑ جاتی ہے, ان کے لیے اتر جائے تو خطبہ خراب ہو جاتا ہے. نہیں, ان کے لیے اتریں تو خطبہ خراب نہیں, یہ کمال ہے. حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت ہے کہ حسن و حسین کے لیے خطبہ روک دیا جائے, پنجتن پاک کے لیے اور حسن و حسین کے لیے خطبہ روک دیا جائے, ان کے لیے سجدے کو لمبا کر دیا جائے, ان کے لیے نماز کو لمبی کر دی جائے, تشہد میں ان کے اوپر درود, قاعدہ اخیرہ اور تحیات اور درود ابراہیم میں ان کے اوپر درود بھیجا جائے. جب تک یہ نہ ہو اس وقت تک انسان کی عبادت مکمل نہیں ہوتی, سو یہ حسن و حسین علیہ السلام کا مقام ہے. اللہ تبارک و تعالی نے ان کو یہ مقام عطا فرمایا. حضرت اسامہ بن زید رضی اللہ تعالیٰ روایت فرماتے ہیں, طرقت النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ذات لیل فی بعض الحاجہ, فخرج النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم وهو مشتمل علی شیء لا ادری ما ہوا. حضرت اسامہ بن زید رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ میں ایک مرتبہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس جا کر, یعنی رات میں ان کے گھر کو پہنچا, حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی رات کو ان کے گھر پہنچا اور حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میرے پاس باہر آئے, یعنی میں اب کچھ کام سے گیا اپنے, حضور صلی اللہ علیہ وسلم باہر آئے تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم ایسا باہر آئے جیسا کچھ بہت سارا کچھ اپنے ساتھ لے کر آئے, یعنی حضور باہر تشریف لائے ایسا جیسا کہ کچھ ہے, کیا شال لپیٹ لیے اور تکیے رکھ لیے اور پتہ نہیں اندر کچھ تھیلی تھیلا کچھ چھپائے ہوئے ہے. وہ فرماتے سمجھ میں نہیں آیا, حضور باہر تشریف لا رہے ہیں اور وہ صرف وہ نہیں تھے, ان کے ساتھ کچھ اور تھا مشتمل. لا ادری ما ہوا, سمجھ میں نہیں آیا مجھے کہ یہ حضور آج اتنا پھیلے ہوئے, اتنا شال اپنے رکھ لے کے کیا چیز ہے یہ. فرماتے ہیں, فلما فرغت من حاجتی قلت ما هذا الذي انت مشتمل عليه, جب وہ کہتے ہیں اسامہ بن زید رضی اللہ تعالیٰ, جب میرا کام ہو گیا تو میں جانے سے پہلے سوال کیا, یا رسول اللہ یہ آپ اتنا زیادہ یہ کیا کس چیز پر شامل ہیں آپ؟ تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم اوپر سے ایسے شال ہٹائے, جیسے شال ہٹائے تو دیکھے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ایسے کمر میں ادھر کمر میں دونوں شہزادوں کو اپنے گود میں ساتھ میں لیے ہوئے ہیں, ایک بیٹے کو ایسا کمر پہ دو طرف پاؤں ڈال کر ادھر کمر پہ دونوں شہزادوں کو بٹھا کر ایسے شال لپیٹ لیے, ایسے اونچے چوڑے ہو گئے حضور صلی اللہ علیہ وسلم. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کسی سے ملنا ہو اور کچھ کام بھی کرنا ہو تو اپنے شہزادوں کو گود سے اتارنے کے لیے تیار نہیں ہوئے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم اپنی شال ہٹائے اور شہزادوں کو بتائے اور فرمائے, فَإِذَا حَسَنٌ وَحُسَيْنٌ عَلَى وَرَكَيْهِمْ فَقَالَ هَذَانِ ابْنَايَ, دیکھو اسامہ یہ دونوں میرے بچے ہیں. یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم ان کو اتارے نہیں. حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اکثر سیدہ فاطمہ سے فرماتے, ادعی ابنیہ, حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ میرے بچوں کو بلاؤ. جب حسن و حسین آتے, فیشمہما ویضمہما الیہ, حسن و حسین آتے تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم ان کو قریب لیتے, ان کو سونگتے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم سیدنا امام حسن اور حسین علیہ السلام کو اکثر سونگا کرتے تھے. وہ پتہ نہیں کیا راز ہے, وہ کیا خوشبو آتی تھی, وہ کیا جنت کی کیفیت ہوتی تھی, وہ اللہ اعلم, حضور صلی اللہ علیہ وسلم جانتے, اللہ تعالیٰ جانتا, اللہ رسول اعلم. ان کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم اپنے قریب لے کر سونگتے تھے اور اپنے سینے سے لگا لیا کرتے تھے. حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما روایت فرماتے ہیں کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اکثر حضرت امام حسن اور امام حسین کو دعا پڑھ کر پھونکتے تھے. بچوں کو نظر لگ جاتی ہے, تکلیف ہوتی ہے تو دعا پڑھتے نا, تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھی دعا پڑھ کر, یہ بخاری شریف میں روایت موجود ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم دعا پڑھ کر پھونکتے تھے. ویقول, اور کہا کرتے تھے, ان اباکما کان یعوذ بها اسماعیل و اسحاق, کہ تمہارے دادا حضرت ابراہیم علیہ السلام
ये तुम्हारे अपने दोनों शहजादे इस्माइल और इसहाक को जो दुआ पढ़ के फूंकते थे, मैं अपने शहजादों पे वही दुआ पढ़ता हूँ। यानी ये वो दुआ नहीं है जो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मसनून हुई, मसनून तो हमको हुजूर से ही मिली है, लेकिन ये चली है हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम से। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की दी हुई दुआ है ये, और यही दुआ हम अक्सर अगर कोई और भी पूछते हैं तो हम अक्सर उनको तजवीज़ करते हैं कि बच्चों को पढ़ने के लिए, नज़र वगैरह के लिए, ये छोटी जो तकलीफ़ें होती है इनके लिए ये दुआ बड़ी असर अंगेज़ है, बड़ी यानी तेज़ मकबूल है और जल्द जल्द से जल्द फ़ायदा होता है इससे। वो क्या दुआ है? अऊज़ु बिकलिमाति तामा मिन कुल्ली शैतान वहामा व मिन कुल्ली आइन लामा। ये अल्फाज है, अऊज़ु बिकलिमाति तामा मिन कुल्ली शैतान वहामा व मिन कुल्ली आइन लामा। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये दुआ पढ़कर फूकते हसन व हुसैन अलैहिम अस्सलाम को, और कहते कि ये हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम से ये दुआ चली है। हज़रत सअद बिन अबी वक्कास रज़ी अल्लाह तआला रिवायत फरमाते हैं, क़ाल दखलतु अला रसूलिल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम वल हसन वल हुसैन यलअबान अला बत्निहिम। हज़रत सअद रज़ी अल्लाह तआला फरमाते हैं कि मैं हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास दाखिल हुआ, इजाज़त लिया, इजाज़त मिली अंदर आने की। जब मैं अंदर दाखिल हुआ तो मैं देखा कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लेटे हुए हैं और हसन और हुसैन उनके ऊपर खेल रहे हैं, पेट के ऊपर चढ़ के बैठे हुए दोनों शहजादे कूद रहे हैं, सीने पर पेट पर इस तरह से शहजादे खेल रहे हैं। तो मैंने अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह अतुहिब्बुहुमा, या रसूल अल्लाह क्या आप इनसे मोहब्बत करते हैं? हुजूर फरमाए, व माली ला अहिब्बुहुमा व हुमा रैहानतैया, मैं इनसे कैसे मोहब्बत नहीं करता, ये तो मेरे दो फूल हैं। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सैयदना इमाम हसन और इमाम हुसैन अलैहिम अस्सलाम से इतना ज़्यादा मोहब्बत करते हैं, उसके चंद मिसालें हमने आपको पेश की है। इंशाअल्लाह ताला हम आगे भी सैयदना इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम और दीगर अहले बैत के साथ हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो तआमुल है इंशाअल्लाह ताला उसका तज़किरा करेंगे। अल्लाह तबारक व ताला से दुआ है कि मौला रब्बे करीम हमको अहले बैत किराम के फैज़ से माला माल फरमाएँ। वमा अलैना इल्लल बलाग। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह।